वेलकम बैक। हुकूमत की जानिब से आज कहा गया है कि वो पाकिस्तान में अमन के दुश्मनों को और दहशत गर्दों के साथ फैसला कुन जंग की तैयारी कर रही है। इस सिलसिले में तमाम वसाइल और ज़राए को इस्तेमाल करने की तैयारी की जा रही है, मगर उससे ज़रा कबल ऐसा लगता है कि हुकूमत चाहती है कि मुज़ाकरात को आखिरी मौका दे दिया जाए, और अगर इसके लिए तमाम सियासी जमातें एक जगह पर इकट्ठी हों और मिलकर फैसला करें तो मुज़ाकराती अमल को भी हुकूमत फ़िलहाल नज़रअंदाज करने के लिए तैयार नहीं है। बहुत अहम पॉलिसी बयान है जो आज हुकूमत की जानिब से दिया गया है, जिसका जिक्र तफसील से हमने आपको कमर्शियल ब्रेक के बाद दिया। अब ज़रूरत है इस बात की कि देखें कि इसमें हकीकत कितनी है और इसके ज़रिए पाकिस्तान के मसला नंबर अव्वल की किस तरह से उसको रिजॉल्व किया जा सकता है, और इसमें कितनी गुंजाइश है इस पैगाम के ज़रिए के हालात उस तरफ बढ़ें कि पाकिस्तानियों को दहशतगर्दी से छुटकारा हासिल हो। और इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के दो मारूफ तरीन तज्जियाकारों को, एनालिस्ट को, सहाफ़ियों को। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जाहिद हुसैन और जनाब अयाज अमीर। बहुत बहुत शुक्रिया जाहिद साहब और अयाज अमीर साहब। जाहिद साहब, पहले आप ये बताइएगा कि आपने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज ये देखी है तफसील से, और जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी का माहौल है, पिछले 2 महीने में 60 दिन में 60 दहशतगर्द हमले हुए हैं, 350 पाकिस्तानी हलाक हुए हैं, उसके बाद ये पैगाम आया है नई हुकूमत की जानिब से, आपने इसको कैसे देखा? देखिए, ये एक बहुत खुशाइंद बात है कि आज आखिरकार जो है हुकूमत ने एक वाज़े जो है अपना एक बयान जारी किया है दहशतगर्दी के बारे में। और मैं समझता हूं कि ये भी अच्छी बात है कि पहली दफ़ा एक खाका सामने नज़र आता है कि आइंदा चल के जो है दहशतगर्दी से निपटने के लिए हुकूमत क्या क्या इक़दाम करने जा रही है। एक जो अच्छी बात इसमें मुझे नज़र आई थी वो ये था कि जो है तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज के का जो है एक हद तक कोऑर्डिनेशन के लिए एक सेक्रेटरीट बनाया जाएगा, और उसके साथ साथ जो है नेक्टा नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी जो है उसको रिवाइव किया जाएगा और उसमें जो है उसको ज़्यादा मजबूत किया जाएगा। मेरा ख्याल ये है कि इस इक़दाम की बहुत पहले ज़रूरत थी, लेकिन ये हुकूमत ने आके जो किया है, तो मैं समझता हूँ कि अभी भी वक्त है कि हम इस दहशतगर्दी से निपटने के लिए अगर ये तमाम ज़राए इस्तेमाल करें जिसकी बात आज की गई है, तो मैं नहीं समझता हूँ कि इस पर काबू नहीं पाया जा सकता है। लेकिन मैं उसके साथ एक और बात भी कहूँगा कि असल मसला अब शुरू होता है कि जो है जहाँ तक इस खाके का ताल्लुक़ है, जहाँ तक एक फ्रेमवर्क का ताल्लुक़ है, अच्छी बात है, एक इस किस्म के ऑर्गेनाइजेशंस की ज़रूरत थी, लेकिन असल बात यह आती है कि हुकूमत जो है जब इसके अमल दरामद करेगी तो कितनी संजीदगी से अमल दरामद करेगी। और मैं समझता हूं कि असल जो है टेस्ट हुकूमत का उसी वक्त आएगा जबकि दहशतगर्दी से निपटने के लिए अपने तमाम ज़राए जो है वो बरोकार लाए। अच्छा अयाज साहब, आप फरमाइएगा कि आपको कितना यकीन है कि जो सॉर्ट ऑफ एक्शन प्लान इस वक्त सामने आया है हुकूमत के पास और नई हुकूमत के पास और सियासी क़ुव्वतों के पास, इसके अलावा कोई चारा है कि इस पर इसी तरह से अमल किया जाए जैसा एक्शन प्लान सामने आया है? इससे पहले देखिए बातें तो बहुत हुई हैं, इसीलिए पाकिस्तान के अवाम जब बातें करते हैं और ये जब सियासतदानों की जानिब से बातें आती हैं तो सुनने में तो ज़रूर अच्छी लगती है, लेकिन असल तो मज़ा पुडिंग का उसी वक्त है जब आप खाते हैं और पता चलता है कि ये पुडिंग है या नहीं। कामरान साहब, मायूसी नहीं फैलानी चाहिए, बेजा तनकीद नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये हैरानगी की बात है कि 60 दिन लगे हैं, 3 महीने इलेक्शन को होने हैं, आज समझ आई है कि जी ये हमारी जंग है और हमने ये करना है और हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, और अफगानिस्तान में फलानी जंग है, फलानी जंग है। आप पहले क्या कर रहे थे? अफगानिस्तान के ऊपर, दहशतगर्दों के ऊपर, तालिबान के ऊपर पूरी लाइब्रेरी किताबों की लिखी जा चुकी है। कोई होमवर्क यहाँ नहीं करता है इस मुल्क में। बहरहाल जो भी है, देर आयद दुरुस्त आयद, लंबी आज बात कर दी, हम ये करेंगे, देखना है कि अब अमल क्या होता है। अब बात ये नहीं है कि आप एकदम शुमाली वजीरिस्तान पे चढ़ दौड़े, वो बात नहीं है, ना वो फीजिबल है, ना कोई करने जा रहा है। लेकिन जो आपका पावर बेस है पंजाब, उसमें 35-36 इजला हैं, वहां पे एक्सट्रीमिज्म आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। वहां पे लाउड स्पीकर जो है हुकूमत की गिरफ्त में नहीं रहा। हेट स्पीचेस एक दूसरे फिरका के बारे में यहां पे तो कंट्रोल करें, तब आपका जो है क्रेडिबिलिटी बैठेगी। तमाम तंजीमें कामरान साहब जो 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 रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती हैं क्वेटा से लेके शुमाल तक, उनकी जड़ें पंजाब में हैं, जिनको हम पंजाबी तालिबान कहते हैं, बहुत सारी हैं। उनके खिलाफ आप एक्शन लेंगे या नहीं? अब उन पे हाथ आप डालेंगे, फिर पता चलेगा
کہ آپ میں دم خم ہے یا نہیں ہے. جب حکومتوں کو کرنا ہوتا ہے چیز، پولیس انکاؤنٹرز کرنے ہوتے ہیں، تب کسی سے نہیں پوچھتے، تب کوئی پالیسی بیان کی ضرورت نہیں ہوتی. کراچی کے حالات آپ سے بہتر کامران صاحب. بات تو بالکل صحیح ہے، لیکن ظاہر صاحب ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج جو یہ پریس کانفرنس تھی اس کے اندر ایک اہم بات یہ ہے کہ اب بھی نئی حکومت اور یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجیح میں یہ چیز شامل ہے کہ اگر مذاکرات سے مسئلے کا حل ہو جائے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی تقریباً تمام سیاسی جماعتیں مذاکرات کو نظر انداز نہیں کرتی، تو آپ کے خیال میں جو فیصلہ ہوگا اس میں اب بھی مذاکرات کو پہلی چانس ہی ملنا ہے اور اس کے ذریعے یہ مسئلہ حل ہو؟ اس سلسلے میں ہمارا ایکسپیرینس کیا کہتا ہے؟ دیکھیں، کوئی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا ہے کہ اگر بات چیت سے مسئلہ حل ہو جاتا ہوئے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن ہم تھوڑا سا اپنے جو ہے پچھلے چند سالوں کو ہم دیکھیں پیچھے جا کے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مذاکرات ہوتے رہے ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ مذاکرات نہیں ہوئے ہیں، اور تمام مذاکرات کے جو ہے ناکام اس وجہ سے ہوئے کہ طالبان کہہ لیں یا ٹیررسٹ کہہ لیں یا ملیٹنٹس کہہ لیں، وہ کبھی بھی امن پہ ان کا اعتماد ہی نہیں رہا ہے. سوات کے واقعات ہمارے سامنے موجود ہے. اس سے پہلے جو ہے تقریباً اس قسم کے جو ہے 1 درجن سے زیادہ جو ہے معاہدے ہو چکے ہیں جو سب کے سب ٹوٹ گئے. میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم ایک چیز کو طے کر لیں کہ کوئی جو ہے جب بندوقوں کے سائے میں آپ مذاکرات اگر کریں گے تو کمزوری کی نشانی ہے. آج بتائیں مجھے کہ امن جو ہے طالبان جو بات کر رہے ہیں کہ یہ جو کچھ پارٹیاں یہ بات کر رہی ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کو حل ہونا چاہیے، تو اگر یہی اتنا آسان کام تھا تو یہ تو پہلے حل ہو جانا چاہیے تھا، جو کہ نہیں ہو سکا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج جب دیکھیں کہ پورے ملک میں، جیسے کہ آپ نے شروع میں کہا کہ پچھلے 2 مہینوں میں 360 لوگ مارے گئے ہیں، درجنوں جو ہے ٹیررسٹ اٹیک ہوئے، ہر روز ٹیررسٹ اٹیک ہو رہے ہیں، تو اس میں پھر مذاکرات کی بات ابھی کرنا میں سمجھتا ہوں کہ کوئی سمجھداری کی بات نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پھر اگر کبھی طالبان واقعی اگر سنسیئر ہیں بات کرنے کے لیے، تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اپنے دہشت گردی کم کریں، ان کو ختم کریں، اور پھر جو ہے بغیر شرط کے جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھیں. اگر وہ شرط کے ساتھ اگر ہم مذاکرات کرتے ہیں. ایاز امیر صاحب، آپ بتائیے گا کہ یہ امن کی جہاں پہ بات یا مذاکرات کی بات ہوگی تو یقینی طور پہ آخر میں جو سیاسی قوتیں وہ مذاکرات کو موقع دیں اور پھر ایک لمبا پروسیس چلے گا. اس دوران یہ 18 کروڑ پاکستانیوں کو امن و سکون مل سکتا ہے. اصل چیز تو مذاکرات ہو یا جنگ ہو، پاکستانی تو یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے گھروں میں، اپنی سڑکوں میں، مسجدوں میں، امام بارگاہوں میں محفوظ ہوں. کامران صاحب، آج کی جو انہوں نے بیان یا پریس کانفرنس کی ہے اس میں بنیادی کنفیوژن ہی یہ ہے، اور اس کنفیوژن کو یہ پتہ نہیں کیوں نہیں ظاہر کر رہے. جب چودھری نثار علی خان کہتے ہیں کہ دیکھیے یہ صرف مسلم لیگ نون کی جنگ نہیں ہے، کنسنسس ہونا چاہیے عوام کا. خدارا، عوام نے آپ کو منتخب کیا ہے، برسر اقتدار آپ ہیں. عوام کو بات سمجھانی، عوام کو موبلائز کرنا، عوام کے جو ہے ارادوں کو پختہ کرنا، وہ آپ کا کام ہے، وہ آپ کی ذمہ داری ہے. یہ آپ کون سے اے پی سیز کے روٹ پہ آپ چل پڑے ہیں؟ آپ ایکشن لیں، پھر سمجھانا ہو پھر آپ بتائیں. پر آپ اے پی سی اور امن اور فلانا اس میں کر رہے ہیں تو بات وہی ہوگی جو کنفیوژن 10-11 سال سے یہاں پاکستان میں ہے، جس سے طالبان اور وہ جو طاقتیں ہیں وہ مزید طاقتور ہوئی ہیں اور ہم کمزور سے کمزور ہو رہے ہیں. خدا را اپنے ذہن جو اب تو کلیریفائی کریں، اب تو اس میں صفائی پیدا کریں. یہ بات تو خیر صحیح ہے، لیکن زاہد صاحب اگر نہیں کریں تو پھر یہ کہا جائے گا کہ آپ نے پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا، آپ نے سیاسی قوتوں کو اعتماد میں نہیں لیا، آپ نے دوسرے اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہیں لیا. تو وہ بھی تو مسئلہ ہے کہ حکومت یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ جی کہ ہماری حکومت ہے اور ہم فیصلہ کرتے ہیں اور ہم یہ لائن آف ایکشن ہے. جمہوریت میں یہ مسئلے تو آتے ہیں. دیکھیں، ایاز کی بات میں پوری طرح متفق ہوں کہ جب آپ ایک حکومت منتخب ہوتی ہے تو پھر عوام جو جتنی پالیسی ہوتی ہے، چاہے وہ اندرونی سیکیورٹی کے بارے میں ہو، چاہے خارجہ پالیسی کے بارے میں ہو، یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے. یقیناً اس پالیسی کو آپ پارلیمنٹ پہ تو بحث کر سکتے ہیں، لیکن کوئی پالیسی کا بنانا جو ہے وہ ایگزیکٹو کا کام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اے پی سی کا کام نہیں ہے.
کہ آپ اگر اے پی سی بلائیں گے تو اس میں تو ہر قسم کے لوگ موجود ہیں، اس میں تو ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو طالبان کی حمایت کرتے ہیں، ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے کبھی تشدد کی جو ہے خلاف کوئی بیان تک نہیں دیا ہے۔ تو اگر فرض کیجئے آپ کسی چیز کو الجھانا چاہیں تو پھر وہ آل پارٹیز میں لے کے آتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ ایک واضح پالیسی اپنی بنائے، اور واضح پالیسی یہ ہونی چاہیے کہ جو ہے دہشت گردی کسی قیمت پہ بھی جو ہے وہ منظور نہیں ہے۔ لیکن آپ سے پوچھوں گا ایاز صاحب، آپ بتائیں کہ یہ حکومت کیسے پالیسی بنائے، کیونکہ دہشت گردی کے خلاف جنگ جو گراؤنڈ پہ لڑی جانی ہے وہ تو صوبوں میں لڑی جائے گی، اور امن و امان بہرحال صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے اور بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ سندھ میں اگر یہ جنگ لڑنی ہے تو اس میں پیپلز پارٹی کو ہونا ضروری ہے، کے پی پہ لڑنی ہے تو اس میں تحریک انصاف کو اور جماعت اسلامی کو ہونا ضروری ہے، بلوچستان میں لڑنی ہے تو نیشنلسٹ پارٹیز کو لڑنی ہے۔ تو سینٹر میں بیٹھ کے چودھری نثار صاحب یا پی ایم ایل نون کوئی پالیسی بنا بھی لے، اگر یہ ساری پارٹی ساتھ نہیں ہوں گی تو گراؤنڈ پہ کیسے یہ مٹیریلائز ہوگا؟ فیکٹ آف دا میٹر تو یہ ہے نا۔ یہ بہت ہی آپ کا ویلڈ پوائنٹ ہے، لیکن لیڈرشپ، قیادت، کاروان کو راستہ دکھانا کس کی ذمہ داری ہے؟ گورنمنٹ کی ہے، انہوں نے کرنا ہے۔ بھلا پی ٹی آئی اور عمران خان جو مرضی کہتے رہیں، زیادہ جو جنگ لڑنی ہے وہ ان ایجنسی سے زیادہ فوج نے لڑنی ہے۔ فوج کو بھی پولیٹیکل ڈائریکشن کی ضرورت ہے۔ جو گفتگو سیاسی جماعت کی برسر اقتدار کی ہونی چاہیے، ان کی گفتگو فوج کی گفتگو سے سپیریئر ہونی چاہیے۔ نواز شریف کو سمجھانا چاہیے، جنرل کیانی کو، کور کمانڈرز کو، کہ دیکھیں ہمیں یہ کرنا چاہیے، نہ کہ بیٹھے رہیں 2 مہینے ہاں پالیسی بنائیں، وہ جو بریفنگ دیں گے پھر وہاں پہ وہ چل پڑے۔ تھوڑا سا پولیٹیکل قیادت جو ہے ان کو اپنا قد بڑھانا ہوگا، تب ہی آپ یہ جنگ کر سکتے ہیں۔ شری لنکا میں تامل ٹائیگرز جو ہیں طالبان سے بھی زیادہ سخت تھے، وہاں پہ پولیٹیکل ڈائریکشن راجہ پاکسے نے دی، ان کی حکومت نے دی، فوج ان کے زیر کمان لڑی، اور وہ اتنے پاورفل تھے کہ جو کمانڈر ان چیف تھا جس نے وہ جنگ جیتی بھی، سیاسی وجوہات کی بنا پہ اسے نکال بھی دیا گیا اور بات ہے، لیکن ڈائریکشن پولیٹیکل پارٹی نے دی، پولیٹیکل گورنمنٹ نے دی۔ یہاں پہ ابھی تک وہ ایبسنٹ ہے۔ لیکن ظاہر صاحب یہ آپ یہ ساری ذمہ داری شہروں کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کو لڑنے کی ذمہ داری کہ ہم فوج کو دے سکتے ہیں؟ بہرحال یہ لڑائی جو ہے یہ تو پولیس نے لڑنی ہے، اسپیشل برانچ نے لڑنی ہے، آئی بی نے لڑنی ہے۔ فوج تو یہ شہری حالات میں جو دہشت گردی ہے اس میں بڑا اس کا ایک لمیٹڈ رول ہو سکتا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو بہرحال ایک پیج پر آنا ہوگا، اور ایک سیاسی جماعت کو تنہا یہ ذمہ داری سنبھال نہیں سکتی، اٹھا بھی لے تو وہ گراؤنڈ لیول پہ کیسے آئے گی؟ دیکھیں، ایک بات تو یہ ٹھیک ہے، یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ جب حکومت ایک پالیسی بنا لے، حکومت کا کام ہے پالیسی بنانا، تو اس کے بعد آپ چاروں صوبوں کی جو ہے آپ حکومتوں کو بلا کے اس پہ ڈسکشن کر سکتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ لیکن یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ یہ جنگ جو ہے وہ صرف جو ہے وزیرستان یا جو ہے دوسرے ٹرائبل ایریاز میں نہیں لڑی جائے گی، انسرجنسی کے خلاف نہیں ہے، بلکہ جب ٹیررزم کی ہم بات کرتے ہیں تو اس میں پھر ایک بہت بڑا عنصر جو ہے اس لڑائی میں آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا ہوتا ہے، اور آپ کی جو ہے سول لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا ہوتا ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ جب ہم حکمت عملی کی بات کرتے ہیں تو اس چیز کو ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہمارا کام صرف یہ نہیں ہے کہ جہاں فائٹنگ کرتے رہیں، جو اب تک جو ہمارا طریقہ کار یہی رہا ہے کہ سوات میں مسئلہ کھڑا ہو گیا تو ہم نے وہاں فوج بھیج دی، وزیرستان میں ہے تو وہاں ہم نے فوج بھیج دی، ٹھیک ہے وہاں پہ ضرورت پڑتی ہے جب ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں، لیکن جب تک ہم اس لڑائی کو اس کے جو ہے جو جڑیں ہیں اس تک نہیں لے کے جاتے ہیں، جب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ اور یہی ہے ہمارے پاس صورتحال ہے کہ باوجود اس کے کہ سوات میں جو ہے ہم نے طالبان کو وہاں سے ہٹا دیا یا ساؤتھ وزیرستان کو طالبان سے ہٹا دیا، لیکن دہشت گردی کی کارروائیوں میں کوئی فرق نہیں آیا۔ بہت شکریہ جی ظاہر صاحب، آپ کی بات بالکل صحیح۔ صاحب چلتے چلتے آخری سوال کا جواب یہ بتائیے کہ ہمیں اپنے اندرونی دہشت گردی کے ماحول کو ٹھیک کرنے کے لیے، ہم بارہا کہتے ہیں کہ یہ باہر سے ملے ہوئے ہیں، یہ باہر کی قوت ہے، ہمیں اپنے خارجہ پالیسی کو بھی شفٹ کرنا ہوگا، وہ تو بہرحال مرکزی حکومت کا کام ہے۔ اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ اس دہشت گردی کی اندرونی جنگ سے جو پاکستان کا سب سے بڑا دشمن ہے اس سے لڑنے کے لیے ہمیں کیا خارجہ پالیسی کے فرنٹ پہ بھی کچھ کرنا ہوگا؟ دیکھیں نا، ایک تو جو کرائسس ابھی پیدا ہو گیا ہندوستان کے ساتھ، اس سے جلدی ڈیفیوز کرنا چاہیے۔
کیونکہ یہ ہماری قومی سوچ جو ہے اس کو ڈسٹریکٹ کر رہی ہے، یہ فوج کو ڈسٹریکٹ کر رہی ہے۔ وہاں پہ ایک بہت کمزور حکومت ہے نیو دہلی میں، وہ بڑے تنقید کا سامنا اس کو ہو رہا ہے کہ آپ کچھ نہیں کر رہے، آپ کو سخت ہونا چاہیے۔ وہاں بھی بڑے ہاکس ہیں ہندوستان میں، یہ فوری طور پہ کرنا چاہیے۔ فارن منسٹری بھی وزیر اعظم نے اپنے پاس لی ہوئی ہے، اس کو کر کے، لیکن وہ کر کے سارا فوکس جو ہے پھر دہشت گردی پہ آنا چاہیے۔ نمبر 1 پرابلم ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب ایاز امیر اور جناب زاہد حسین ہمارے ساتھ ہیں، پاکستان کے 2 معروف ترین تجزیہ کار آپ کی خدمت میں تبصرہ تجزیہ کر رہے تھے۔ آج حکومت کی انسداد دہشت گردی کے حوالے سے کیا سوچ اور کیا پالیسی ہے یہ آج سامنے آئی ہے، اور بہرحال اس میں دوسری سیاسی جماعتوں کو اپنا انپٹ دینا ہے، ان کے بغیر کام نہیں بن پائے گا۔ وہ کیا سوچ رہی ہیں آج کی اس پالیسی کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کمرشل بریک کے بعد۔ پاکستان میں دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے دہشت گردوں کے ساتھ آخری اور فیصلہ کن جنگ کرنی ہے یا مذاکرات کو ایک اور موقع دینا ہے۔ نئی حکومت اور پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اس سلسلے میں فیصلہ وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کے کریں گے، اور جو سیاسی جماعتیں مل کے فیصلہ کریں گی اسی کو پالیسی بنا کے عمل کیا جائے گا۔ سیاسی جماعتیں اس سلسلے میں کیا رائے حاصل کرتی ہیں، ہم مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے پوچھیں گے۔ اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں جوائن کر رہے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے جناب سینیٹر زاہد خان، ممتاز سینئر رہنما ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی وہ جماعت ہے جسے دہشت گردی نے سب سے زیادہ متاثر کیا ہے۔ زاہد صاحب، آپ نے سن لیا نئی حکومت اور جناب وزیر داخلہ دہشت گردی کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں، انہوں نے جو باتیں کی ہیں آپ کے سامنے ہیں، آپ کی پارٹی کیا کہے گی اس حوالے سے؟ دیکھیے جی، اس کا یہ مطلب کہ دیر آئے درست آئے۔ ہم جب یہی بات کرتے تھے تو یہی مسلم لیگ کہتے تھے کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے اور ہمیں اس جنگ سے نکلنا چاہیے۔ تو ظاہر ہے کہ جو بھی پالیسی اس ملک کے لیے بنائیں گے، ہم نے تو اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم سپورٹ کریں گے، آج بھی ہم سپورٹ کریں گے کہ جی اس ملک کے لیے بہتر ہو، ملک کے لیے امن ہو، خوشحالی ہو اور ترقی ہو۔ چاہے اگر وہ ڈائلاگ سے یہ لوگ کرتے ہم تب بھی سپورٹ کریں گے، اگر یہ نیشنل پالیسی اینٹی ٹیررزم کوئی بناتا ہے پھر بھی ہم سپورٹ کریں گے اور ہم ویلکم کرتے ہیں۔ لیکن ان لوگوں نے اس وقت جب ہم اسی مصیبت میں تھے تو انہیں سیاسی فائدہ اٹھاتے تھے، سیاسی بات کرتے، ہم سیاسی بات نہیں کریں گے۔ ہم ملک اور قوم کے خاطر ہر اس سٹیپ کو سپورٹ کریں گے جو ملک اور قوم کے مفاد میں ہو اور امن کے لیے ہو۔ بہت اہم بیان ہے، عوامی نیشنل پارٹی کہتی ہے مکمل سپورٹ کریں گے، حکومت چاہے مذاکرات کی پالیسی بنائے یا جنگ کی پالیسی بنائے۔ بہت اہم کردار ہوگا اس پالیسی میں پاکستان تحریک انصاف کا، جس کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں۔ اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں تحریک انصاف کے سینئر رہنما جناب شفقت محمود۔ شفقت محمود صاحب، آپ بتائیے انسداد دہشت گردی کے لیے یہی پالیسی صحیح ہے کہ مذاکرات کو ایک اور آخری موقع دیا جائے ورنہ ایک فیصلہ کن جنگ کی جائے؟ پہلے تو بات یہ ہے کہ شکر ہے کہ اتنی دیر غائب رہنے کے بعد حکومت کو نظر آئی ہے۔ پچھلے 15-20 دنوں سے جب ملک جو ہے انتہائی بھیانک قسم کی دہشت گردی کا شکار تھا تو نہ چودھری نثار کا کوئی سمجھ آ رہی تھی وہ کدھر ہے، نہ وزیر اعظم یہاں موجود تھے، کوئی بھی نہیں تھا۔ تو اچھی بات ہے انہوں نے آج پالیسی کے بارے میں کوئی اشارہ دیا ہے کہ جی پالیسی یہ ہے اور اس طرح ہوگی، اور اس کی ڈیٹیل جو ہے جیسے آئیں گی اس کے اوپر مزید ہم اس کو اسٹڈی کر کے تو اس کا رسپانس دیں گے۔ لیکن ضروری بات ہے کہ انٹیلیجنس بہتر ہو اور ریپڈ ڈپلائمنٹ فورس کی بات کی گئی، لیکن پریونٹیو فورس جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے بجائے کہ جی بعد میں کوئی ڈپلائی کی جائے۔ اور یہ چیزیں جو ہے یہ ہمارا جو مین پرابلم رہا ہے دہشت گردی، جو اندرونی دہشت گردی ہے اس کے خلاف، وہ یہ پرابلم رہا ہے کہ ہماری انٹیلیجنس جو ہے وہ بڑی ویک تھی۔ اگر کوئی ایک نیشنل انٹیلیجنس ایسی کوئی کمبائنڈ انٹیلیجنس آرگنائزیشن بنتی ہے جو کہ ساری چیزوں کو شیئر کر لیتی ہے تو وہ بھی اچھی بات ہے۔ بیسک بات یہ ہے کہ ابھی تک جو بہت بڑی کمی تھی وہ یہ تھی کہ ایک ادارہ ایسا نہیں تھا جو کہ سارے دہشت گردی کے جتنے بھی واقعات ہیں وہ ایک ہی جگہ آ کے اسٹڈی کیے جائیں اور ایک ہی جگہ آ کے ان کو اینالائز کیا جائے۔ اگر ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو بڑی اچھی بات ہے۔ یہ اچھی بات ہے تو کئی بدگنانی شفقت محمود صاحب نے، اور یہ بھی اچھی بات ہے کیونکہ تحریک انصاف کا بہت اہم کردار ہوگا آئندہ دہشت گردوں سے کیسے نمٹا جائے۔ جناب شفقت محمود بھی ان کئی شخصیات کے ساتھ کی طرح سے جو ہمارے اس پروگرام میں آج شامل ہیں، خصوصی نشریے میں کہہ رہے تھے کہ دیر آید
मगर दुरुस्त आयद एक और पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी आज बगौर जायज़ा लिया है इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से हुकूमत की इस नए पॉलिसी बयान का। हमारे साथ मौजूद हैं MQM के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार। जी फारूक सत्तार साहब, आप फरमाइएगा। आज हम पाकिस्तान की बका और सलामती की सूरत हाल देखें तो उसमें इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। MQM के कायद जनाब अल्ताफ़ हुसैन गुज़िश्ता 5 सालों से मुसलसल ये कह रहे हैं कि हमें एक जामे, मरबूत और भरपूर और मौसर कौमी इंसदाद दहशतगर्दी पॉलिसी की ज़रूरत है। आज जब वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार ने इस बात का अंदिया दिया कि उनकी हुकूमत एक कौमी इंसदाद दहशतगर्दी पॉलिसी बना रही है, तो इत्तफाक से उसी वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी कौमी इंसदाद दहशतगर्दी पॉलिसी पर एक दस्तावेज़ या पॉलिसी ब्रीफ जारी किया और मैंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो मैं समझता हूं कि चौधरी निसार साहब ने अगर ये अंदिया दिया है तो हम उसका खैर मकदम करते हैं और बहुत शुक्रिया जनाब। MQM की जानिब से खैर मकदम कर रहे थे। मजमूई तौर पे वेलकम किया जा रहा है इस पूरी पेशरफ्त को जो आज सामने आई है। बहुत अहम किरदार होगा आइंदा के हालात में जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप का, जिस पर तालिबान ने कई बार एतमाद का इजहार किया है। जमीयत उलमा इस्लाम ने आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कैसे देखा, ये हमें बताएंगे जमीयत उलमा इस्लाम के तर्जुमान जनाब जान अचकज़ई। जी अचकज़ई साहब, जमीयत उलमा इस्लाम ने आज की इस पेशरफ्त के बारे में क्या राय कायम की है? मेरे ख्याल में ये सही सिमत में एक सही कदम है। एंटी टेररिज्म ड्राफ्ट पॉलिसी मेरे ख्याल में कल आना चाहिए, लेकिन आज आया है। अगरचे 2 महीने तकरीबन होने को है और मैं समझ सकता हूँ जनाब नवाज शरीफ साहब खुद कमिटेड हैं, लेकिन जो अर्जेंसी है इसके लिए मेरे ख्याल में अभी सर जोड़ के जो इकदाम करने की जरूरत है, मेरे ख्याल में उसको अब हम डिले नहीं कर सकते और कल से हमारा काम शुरू होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मजमूई तौर पर सियासतदान वेलकम कर रहे हैं इस पेशरफ्त को। ये अच्छी बात है कि सियासी जमातें और सियासतदान आज की इस पेशरफ्त को वेलकम कर रहे हैं, मगर वही दहशतगर्दी के साए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी मंडलाते रहे, बल्कि बरसे भी। और एक बार फिर पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में दहशतगर्दों ने निशाना बनाया और एक नया इसमें रुख सामने आया। पुरअमन ताजिर पेशा इस्माइली कम्यूनिटी को आज निशाना बनाया गया है। 2 वाक़यात ऐसे हुए हैं, इसके अलावा मजीद भी वाक़यात, इसके बारे में बात करते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद। इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से इंतहाई अहम पॉलिसी बयान के बाद जो आज वज़ीर दाखिला जनाब निसार अली खान ने जारी किया, सिंध भर से दहशतगर्दी की इतलात आई हैं और अब से थोड़ी देर कबल आने वाली इतलात के मुताबिक हैदराबाद, दादू, लाड़काना और नवाब शाह में दस्ती बम हमले किए गए हैं। कराची में दहशतगर्दी जारी है और एक नया रुख उसमें सामने आया है और आज ऐसा लगता है कि इस्माइली कम्यूनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों पर हमला किया गया है और इस सिलसिले में एक बड़ा हमला आयशा मंजिल पर मौजूद जमात खाने में किया गया है, जिसमें हलाकतों की भी इतला है। खातून और बच्चे समेत 2 अफराद हलाक हुए हैं। इब्तदाई इतलात ये बताती हैं इस्माइली बिरादरी एक पुरअमन और ताजिर पेशा बिरादरी समझी जाती है, किसी किस्म की मखासमत समझी नहीं जाती। इससे पहले कराची में बोरी बिरादरी को भी निशाना बनाया गया था। वाज़े तौर पर ऐसी कम्यूनिटीज़ जो तिजारत से और कारोबार से मुंसलिक हैं उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। कराची को एक बार फिर गैर महफूज बनाने के लिए कि वो ताजिर बिरादरी के लिए और सरमायाकारों के लिए गैर महफूज हो, हुकूमत के लिए लम्हात फ़िक्रिया मुसलसल जारी हैं। ताज़ा तरीन वाक़यात पर बात करते हैं, इसके लिए हमें ज्वाइन किया है हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट जवाद शुएब ने। जवाद, पहले तो आज के जो इत्तलात हुई है खासतौर पर वो वाक़या जिसमें इस्माइली कम्यूनिटीज़ को निशाना बनाया गया है, इसके बारे में क्या मालूमात है? साहब, आज जो है वो कुछ देर कबल ही आयशा मंजिल करीमाबाद के करीब आगा खान कम्युनिटी का जमात खाना है, उस जमात खाने में मजहबी रसूमात जारी थी अंदर, तो दस्ती बम से हमला किया गया। दस्ती बम जमात खाने के अंदर गिरा है और ख़वातीन जिस हिस्से में मौजूद थी, ख़वातीन और बच्चे मजहबी रसूमात में हिस्सा ले रहे थे, वो उन दस्ती बमों से जो जख्मी और एक बच्चा और एक खातून समेत 40 अफराद जो जख्मी हुए हैं। एक बच्चे की हलाकत की इत्तला है, खातून की हलाकत की कंफर्मेशन है।
2 लोग इसमें जाँ बहक हो गए, जबकि 40 अफराद जो है वो जख्मी हुए हैं आगा खान कम्युनिटी का जो जमात खाना करीमाबाद आयशा मंजिल पे। जबकि एक और जो है वो दस्ती बम से हमला मेट्रोवेल साइट के करीब जो आगा खान कम्युनिटी का जमात खाना है उसके करीब जो है वो दस्ती बम फेंका गया, जहां पर 2 से 3 अफराद के जख्मी होने की इतलात आई हैं। आज ये 2 वाकयात अब से कुछ देर कबल ही हुए हैं और दोनों वाकयात जो है वो आगा खान कम्युनिटी को ही टारगेट किए गए। जवाद, आज एक और वाकया जो सिंध की मखसूस सूरत हाल है, इसमें सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मुसलसल अमन अमान की सूरत हाल पर निगाह रखे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के तहत आज भी इस सिलसिले में अमन अमान का इजलास हुआ है और ये खुद इजलास इस बात की निशानदेही करता है कि सिंध में खासतौर पर और कराची की सूरत हाल कितनी कशीदा है। आज चीफ जस्टिस साहब की जेर सदारत जो इजलास हुआ उसमें कौन से अहम चीज़ें सामने आई हैं? कामरान साहब, जिस तरह अभी वाकयात का जिक्र भी आया, आज इसी सिलसिले में जो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सरबराही में मॉनिटरिंग कमेटी बनाई गई है, उसका एक अहम जो है वो इजलास हुआ जिसमें रेंजर्स की तरफ से ब्रिगेडियर बासित शुजा ने शिरकत की, चीफ सेक्रेटरी सिंध इसमें शरीक थे, AIG कराची गुलाम कादिर थेबो शरीक थे, दीगर आला हुक्काम शरीक थे। इस इजलास में जिन उमूर पर गौर किया गया उनमें जेलों की सिक्योरिटी के हवाले से बात की गई, कराची में अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से बात की गई, साथ में दीगर जो मसाइल थे। इसमें अहम बात यह थी कि आज जबकि कराची में अब से कुछ देर पहले भी हमले हुए, आज AIG कराची गुलाम कादिर थेबो ने इजलास में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को बताया कि कराची में अमन अमान की सूरत पहले से बेहतर हो गई है। उनका ये कहना था कि 10 के बजाय अब जो वो 7 के करीब जो वो टारगेट किलिंग में शहरी मारे जा रहे हैं। इस बयान पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि कीमती इंसानी जानों पर शदीद तशवीश है, अदालती हुक्म पर अमल दरामद करते हुए शहर में आवाम के जानो माल और कारोबार का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। बहुत शुक्रिया जवाद शेब हमारे साथ मौजूद थे। एक अहम डेवलपमेंट कराची में इंसदाद दहशतगर्दी पुलिस की कार्रवाइयों के हवाले से 12 पुलिस SPs जिन्हें हालिया अरसे में प्रमोशन दी गई थी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया था कि इस तमाम शोल्डर प्रमोशंस को ख़त्म किया जाए। इन 12 SPs की प्रमोशंस को ख़त्म किया गया है। पुलिस हुक्काम कहते हैं कि ये 12 SPs जिनकी आज प्रमोशन को ख़त्म किया गया है, इंसदाद दहशतगर्दी और जराइम के खिलाफ जंग में सिंध पुलिस के कराची पुलिस के अहम तरीन अफसरान थे और अब वो डिमोट हो चुके हैं। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ नासिर।